अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज ही तो हाकू 15 बकरे वो आज 15 लाख कमावाना आज कमा सकती तो मैं तजर्बा दसेगा वो कीले तजर्बा है। आज जरी कीमत ये 15 बकरी नीचे को देगा प्या ना गैर मुल्क वान घर बाल ना छोड़ ये 9-10 महीने खड़ यारा घर बैठे 15 लाख कमा। बाबा जी अगर 15 लाख रुपया कमा सकते हैं वो किस तरह कमा सकते हैं, कोई आइडिया देना। ये कमा सकते हैं आज इनकी जरी कीमत देगा प्या बकरे की इनकी खाद खुराक फल तेरे वेले कुर्बानी से बकरे विकसन मैं वो कीमत ही ना छोड़े था। माशाल्लाह जनाब, यानी कि सारा कुछ आपको गाइड करने वाले हैं बाबा जो खर्चा लग दे 11 महीने का उन्हें को वो खर्चा ना सदेगा। बिल्कुल जितने दे विकसन उन्हें को वो ही यानी कि बछड़े बनने वाले बकरे माशाल्लाह से एक एक करके आपको थोड़ा सा चेक करवाते हैं। जो बछड़े बनने वाले बकरे 15 बकरों की लाट की चीज है वो नस्ल वाले हैं जेरे 3 मन किलो 5 मन तक वजन कर। अभी बाबा जी वजन तकरीबन 35 से 40 केजी है इनका कंफर्म। 35 किलो 40 किलो बिल्कुल 38 किलो इनका जिंदाबाद। यानी कि अभी से इतना 1 मन का बकरा बन चुका है। आप खुद देखें मेरा भाई, जब आपका बकरा कुर्बानी पे तैयार होता है तकरीबन 4 मन का बन सकता है बकरा, 5 मन का। 11 महीने है ना बिल्कुल 11 महीने तक ये क्या वजन कर। अभी तो खीरे बच्चे ही होंगे माशाल्लाह, तकरीबन 6-6 महीने के माशाल्लाह। ये आप देखें खीरे बच्चे 6-6 महीने इनकी उम्र है माशाल्लाह। और टोटल 15 बकरे वो भी बछड़े माशाल्लाह, तोता नाक के अंदर माशाल्लाह। ये देखें तोता नाक वाले बिल्कुल बनने वाले बकरे। अगर बाबा जी कोई 15 के 15 इकट्ठे लेना चाहे उनको क्या डिस्काउंट मिल सकता है? आज जरा 15 बकरे गिनती मैं 5-5 हजार का डिस्काउंट कर देता। फी बकरे में से वही बकरे बेचे माशाल्लाह जनाब, वो जबरदस्त। क्यों मैं कर देता आज तो को तरीक दसेगा दिमाग दसेगा कल की वीडियो लाई मी कल का को तरीक दिमाग। बिल्कुल कल के 20 जनवरी थे। आज की जो अपडेट है 15 बकरे माशाल्लाह 15 लाख रुपया कमाए बगैर खर्चे के और कम खर्चे में पलने वाले सनेगा। उन्हें को पता का नहीं नवे बंदे हो क्या खा दे क्या नहीं खुराक क्या नहीं बच्चा के। बिल्कुल बिल्कुल तेरहवीं तारीख है मंगलदारी है बाबा जी। और ये भी देखें कि जंतर के ऊपर 1 मन का वजन कर सकते हैं, तो ये गंदम और वनडे पे कितना वजन कर जाए? यानी खाली जनता रहे बिल्कुल वाली ने को गंदम ला बिनोला खल दलिया वाली ने क्या वजन क्या करेगा। माशाल्लाह जनाब जबरदस्त होगा। इस तरह के बछड़े आप देखें, आपको थोड़ा सा मैं करीब करके चेक करवा रहा हूँ। ये चीज आप लें 1 रुपया अल्लाह के हुक्म से कभी आपको नुकसान नहीं आएगा। और इंशाअल्लाह जो आप बचत सोचेंगे सौदा का नहीं नुकसान वाला बिल्कुल हलाल है। नबी पाक दी दुआ है बिल्कुल सुनना चाहिए माल को जबरदस्त होगा। यानी कि आप अगर कमाना चाहते हैं मेरा भाई अपने पाकिस्तान के अंदर, तो आप 15 लाख रुपया बगैर हाथ लगाए अल्हम्दुलिल्लाह से ये काम ना करें, सिर्फ 1 घंटा टाइम दें। बिल्कुल ज्यादा ना आप ही ना तवज्जो करन, बिल्कुल आप खिदमत ही ना करन, बिल्कुल घर बैठे रह। बिल्कुल जबरदस्त होगा जी। इस तरह के बैठे रह खाद खुराक निकले सी मजदूर की मजदूरी निकाल के 15-16 लाख की बच्चा के माशाल्लाह जनाब जबरदस्त होगा। सिर्फ मेरा भाई ना वीजा लगाए ना आउट ऑफ कंट्री जाए, अपने प्यारे पाकिस्तान में कमा तो घर बैठे बिल्कुल। यानी कि घर के पैसे ना बिल्कुल। अगर एक दिन मेरा भाई आप एक बार फार्म के ऊपर चक्कर लगे, बेशक आप ऑनलाइन ना मंगवाएं, जिससे भी मंगवाते हैं कोई एतमाद वाले बंदे से मंगवाएं। आज के अल्हम्दुलिल्लाह ये जो बकरे 1-1 मन वाला 6-6 महीने का बकरा, किसी ने आज तक सुना भी नहीं होगा कि 1 मन का 6 महीने में बच्चा हो सकता है कि नहीं हो सकता। लेकिन बाबा उस्मान साहब के बकरे देखें, आपको कोई कहीं से बार आता आके विजिट करो। बिल्कुल मेरा डेरा देखो मेरा फार्म देखो बिल्कुल वालों को पता। अच्छा बाबा जी ये बकरे तो मेरे ख्याल से आंडा लिए हैं सारे, अगर ये खसी करवाना चाहें तो उनको आप करवा के दे देंगे? खसी वो अक्सर करवा दे तू बालारी खसी करा ना बिल्कुल। यानी कि अभी गर्मी है। सामान बदरा इन्हें को अच्छो देवे खसी करो बिल्कुल। यानी कि जो मौसम बताया जिस तरह का बिल्कुल खाली 2 महीने गर्मी दे। ये देखें आप अल्हम्दुलिल्लाह से ये इसका झालर मैं थोड़ा सा बकरे को चेक करता हूँ, ये अच्छा लगा है माशाल्लाह। ये आप देखें सामने तो व्हाइट आंख के अंदर सारे बच्चे माशाल्लाह
اور پیاری سی کوالٹی کے اندر ماشاءاللہ، اور ان کی جلد وغیرہ آپ بھی چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، پیور کمبل کی طرح ماشاءاللہ یہ دیکھیں بننے والے بکرے خوبصورت اور نسلی بچے ماشاءاللہ سارے وی آئی پی ٹاپ کلاس۔ پاکستان دے وچ بغیر بابے عثمان کے نو یا مال بریڈ کہیں دی نہ ہوتی۔ بالکل، یعنی کہ اوریجنل بریڈ ہوتی ہے میرا بھائی۔ یہ جنتر کے اوپر دیکھیں 1 من کا بکرا بن چکا ہے ابھی جنتر کے اوپر، ونڈا ڈالیں گے میں کھل بنو بارا تھا ملازم کھڑے رہا ویندن اے بھر ویندن ویڈو اے نہ سمجھائے مال پنہیں جائے، مال سمجھائے بابے عثمان دا۔ بالکل، یعنی کہ ہر چیز آپ کے میرا بھی کلیئر کر کے دیں گے بابا عثمان صاحب۔ جو بھی بھائی دوست آنا چاہتا ہے یا ہمارے جو الحمدللہ سے خاص دوست ہیں وہ بھی آتے ہیں الحمدللہ سے فارم کے اوپر جانوروں کی خریداری کر کے جاتے ہیں، اور بالکل معقول قیمت پہ، قیمت ان کو مناسب ملتی ہے تو جانور خریدتے ہیں میرا بھی۔ کرن سے چاند 2 مہینے کے بعد اگر انہیں کو ٹیکا مجھے وقفے دا ٹیکا لوا دے میں، بالکل، یعنی نہ ایک بیدا بلکر نہ ایک بیدے اتے چلو، بالکل 2 مہینے وقفے دا ٹیکا لوا دے۔ بالکل، یعنی کہ وقفے کا اگر ٹیکا بھی لگوانا چاہتے ہیں وہ بھی لیکن اتنا خاص نہیں ہے فی الحال کے لیے بابا عثمان صاحب بتا رہے ہیں۔ اگر خصی مشینی کرایا جائے تو وہ بہترین رہے گا، اس میں سے کوئی ڈیفیکٹ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اگر آپ دوست ابھی سے خصی کروانا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس جگہ ہے فارم وغیرہ بنایا ہو تو میرا بھائی یہ آپ کے لیے ایک خصوصاً پیکیج ہے۔ ابھی قیمت سنیں، جلدی سے رابطہ کریں، آج کا ٹائم ہوگا صرف 24 گھنٹے کے آفر ہے، قیمت فائنل آپ کو بتاتے ہیں اور پھر سے قیمت میری وہ ہوندی ہے ٹائم ہی تھوڑا، بالکل قیمت ہی تھوڑی، زبردست ہو گیا ماشاءاللہ، ایک کتنی گال ہے، بالکل ایک ٹائم تھوڑا قیمت تھوڑی، ماشاءاللہ، یعنی کہ کم ٹائم میں کم قیمت بتا کم دیتے ہیں۔ قیمت ہی۔ بالکل، یہ بکرے ساڑھے گھن کے حسن دوست بھرا پتہ نہیں منجے کے نو یا دوجھے فارما کے نو ایک کہن کے حسن 35 دے، کوئی 38 دے، کوئی 40 دے، بالکل 40 کا بھی لے کے گئے ہوں گے، لے کے گئے ہوں گے، اس میں کوئی شک والی میں بات نہیں۔ بار بار آتا وہ نہ غلط کام آؤ مدد نہ رابطہ کرو، بالکل، مدد نال یعنی کہ جو 5000 آپ نے بتایا وہی کام، ٹائم کر دو مدد نال آؤ، بالکل مدد نال بہو مسئلہ کرو، بالکل، بابا کیا مال جلو بکریاں پالو یا بکرے پالو، یعنی کہ آپ کے ساتھ اگر مشورہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جب فارمنگ کرتے رہیں گے جتنی زندگی تا یاد ہوگی اتنا، اگر فارمنگ کرتے رہیں ان کو 1 روپے کا گھاٹا کبھی نہیں آئے گا۔ گھاٹے کا ایک تو سودا نہیں ہوتا بابا عثمان گھاٹے صاحب، کا سودا چیزیں کا نہیں، اے ہون بکرے انہیں کو پالن۔ بابا جی تھوڑا سا ادھر ہے، پہلے ہمیں خوشی کی بات یہ ایک بچہ چیک کرواتے جائیں تھوڑا سا، تاکہ دوست کہتے ہیں کہ آپ لاڈ میں دکھاتے ہیں، لاڈ میں ہمیں جانوروں کی سمجھ وغیرہ نہیں آتی تو اسی وجہ سے فی الحال آپ 1-2 کر کے ہمیں کلا باہر چیک کر ابھی چیک کرواتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ آپ کے سامنے ابھی آپ کو بچے چیک کرواتے ہیں، کوالٹی آپ دیکھیں اور فیس دیکھیں، کلا پارو چیک کرنا پن بالکل ویڈیو دے وچ دیکھ رابطہ کر، یہ بکرے ملتا۔ بالکل جناب، یہ ماشاءاللہ زبردست ہو گیا۔ اور یہ 15 بکرے بابا جی فائنل ان کی آپ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور فائنل دوست جو خصوصاً کال کرتے ہیں جو ہمارے ویور ہیں پہلے دیکھتے ہیں ویڈیو، ان کے لیے کیا پیکیج ہوگا؟ آج مناسب پیکیج ہے، بالکل مناسب قیمت ہے، آج بکرے بھی چنگے، بالکل ریٹ بھی تھوڑا، ماشاءاللہ ٹائم بھی تھوڑا، زبردست ہو گیا جناب، آج زبردست۔ کتنی گال ہی چنگے ایک یعنی کہ دھماکہ دار آفر لگنے والی ہے آج کی آفر میں ماشاءاللہ، آج ٹائم تھوڑا، بالکل قیمت تھوڑی۔ آج دیکھ بابا عثمان کیا قیمت دیں دے، دل خوش کرا دیں گے آج انشاءاللہ پورے پاکستان سے میں تو دل خوش تھی بیٹھی۔ چلیں بابا جی بسم اللہ کر کے ابھی قیمت ہمیں بتا دیں فائنل قیمت بالکل جائز قیمت ہے، نہ میں 40 منگدا نہ میں 35 منگدا، بھیا تھوڑی قیمت ہے تھوڑی، قیمت تھوڑی سی قیمت دے رہا پیا، صرف 28,000 روپیہ، 28,500 روپے کے حساب سے، 28,500 بالکل پورے پاکستان سے پھر بتا، یعنی کہ 4,27,500 روپے کا یہ پورا سیٹ بنتا ہے۔ اگر آپ دوستوں نے خریداری کرنی ہے 4,27,500 کیا ہے انہیں واسطے 28,500 پوری لاٹ ہے، بالکل انہیں وچوں ہے کہ گھنن 2 گھنن 5 گھنن نئے بکرے دے وچوں انہیں دا خالی 35,000 ٹھیک ہو گیا بابا عثمان صاحب، ٹھیک ہو گیا، بکرے بہت بہت شکریہ۔ 35,000 دین، آج میں وعدہ کسی کرا، آج 5,000 میں ڈسکاؤنٹ کریں گا، بالکل زبردست ہوگا، یعنی کہ 28,500 کا آج چھوٹا بچہ مل رہا ہے جو کہ آپ کو 6 مہینے کا تیار شدہ بکرا مل رہا ہے، وہ بھی بابا عثمان کے ڈیرے پر ماشاءاللہ بکرے دیکھ زبردست ہو گیا۔ اس میں کوئی کمی والی بات نہیں ہے بابا عثمان صاحب، دل خوش ہو گیا آج کی ویڈیو میں۔ باقی کل والی ویڈیو میں رابطہ کر
आ मेरे नाल बहे बचरा कर किवें बाबा ने को पा बात कह दिया। बाकी इंशाअल्लाह कल वाले वीडियो में जल्द मुलाकात होगी। दुआ में याद रखा करें। ओके, जज़ाकल्लाह।